अजीजानो सवक छे यूसुफ अलैहिस्सलाम द प्लारना रुणो राजुदा को द कुई गाने लरागे नरुणो वर्तो हुई चे ओस ता आगा खूबुने चे तालिदल द आगे खूबुनो ताबीर ता तपलार दा को चे तब बादशाह केगी दा बकेगी ननंदे आगे प्लार तो वाए चे ता मुंग नखलास की ता वजनो दे कुई ता दे अचो चे द प्लार मखा मुंग ता उजगारशी आवत द प्लार न बेगमशो प्लार ता न बेगमशो न हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम वर्ता उजड़ल चे लाला जानता खुमुंग ता दावे चल तसील दे मज़दान तफरीदान खुशालीदान तामुंग से लो सफा खुशाले लबियायो कमात दुम्र पतवे चे तासु बमान या वजने उकुई तब में गुर्जवे नुज़बदर सरागले नवे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम वे प्लार राशा दे विंदु जामुनो न मिखलास का दे बदबख्तानो न मिखलास का अब जान माने जामे वेस्ते आओ तन बांधे बरबन कमान आओ कोई तम गुजारे प्लार राशो माद द्वीन बचका हजरत मौलाना जामी रहमतुल्लाह अलैह फरियाद रायली यूसुफ अलैहिस्सलाम आवाज खाओ चिबिया बिंगर कनी जग साद गान रा दया बिंगर कनी जग साद गान रा ज़राही अक्ल दूर उफ्ताद गान रा ए याकूब अलैहिस्सलाम राशान ए अल्लाह बरगुज़े द पैगंबर राशान औ द विंज दे जामन तो गोरान लार द अकल रुककड़ान लार द पैगंबर द कोरे रुककड़ान मा सर ज़ुल्म औ मा सर सितम औ ज़्यादती कई मा दर न वजने औ कत्ल ए प्लार राशिद दे विंज जामन त दिल गोरा यो तरफ न पियोरो रागे आओ द सर ने उन्यो औज़ मकिते गुजार को लांदे वर्ता आवाज के यूसुफ अलैहिस्सलाम चे जमा गुनाह सदा जमा खता सदा आखिर जमा कसूर सद चता सो मा बांधे ज़ुल्म कवे औ मा दो मखदस मके न पना कवे आखिर जमा सो गुनाह दा और उन्होंने चिता खूब लिदलो प्लारे दर ताबीर मान कोला चस्तारुण बता तपसद प्रूजे स्ता फरमान बरदार औस्ता गुलामान औस्ता फमतदार भाई लाशा आगे प्लार तदुआई च नंदे मुंग नखलास की आखिर यूसुफ अलैहिस्सलाम वर्त पवड़ो वड़ो शुंडो लग्या दे च जमा कसूर निश्ता जमा गुनाह निश्ता जमा ज़्यादती औ ज़ुल्म निश्ता नु जमा प गुनाह बांध जान मु गुनाहगार है आखिर द अल्लाह न उयरेगे ज़ुखमा शुमोन जमा प सर बदर न अल्लाह नाराज शे योरो लमंड की चेला जान मात इखलास का अगर उरम सितम शुरू की जुल्म शुरू की ज्यादती शुरू की औ दाग फिर या नूरी अपे अलतरा बांध के उप वहल वहले बलरो लड़ा प्रीदी बलरो लड़ा शिच मात इखलास का ब्या बल्ला मंड की आखिर दा लसवाड़ू बांधे उगर दो यम फिर याद हो जड़ा औ हाय सुराने यौम वानोरे दो ब्या याकूब अलैहिस्सलाम तवाज कई चिको जाई ए पिदर आखिर को
जाई ए पिदर आखिर को जाई ज़हाले मन चुनील गाफिल चराए ए जमा प्यारा आखिर जमा दहाल नजान खबर का चरते चिपमा जुल्म औ सितम की गयो तरा न बेखबर है औ मान लरे जमा खबर नारे प्यारा राश जमा खबर वाखलो पहाड़ मान में खबरदार शाह दगल तोरता इल्हाम कई जुड़के वर्ता काफिल कल कई चे यूसुफ अलैहिस्सलाम पदा से तकलीफ के अल्लाह रनके अल्लाह ता आवाज का ज़िक्र बे करीम अर्चा तनिस दे दे औ द अर्चा फिर याद रस द अर्चा ने काबान हाफिज व नासिर व मददगार दे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह तवास गई ला सुने जोड़ खड़ल चिया अल्लाह मा खुदा खपल रुना आद क्वी मनस्त गुजारे वजने व कत्ल में खुया अल्लाह तुम्हें मैंने काबान मददगार शान आवाज को चिया गौसल मुस्तगीसीन ए फिर याद रसा जुदर त फिर याद को मौजमा फिर याद औरा ब्याला सुन जोड़ करल या मुफर्रिह करबल मुकरबीन ए द गम ज़दौन गम स्पकउन किया पमानन गम दे पमा मुसीबत दे जमा गम व मुसीबत मानवाला यूसुफ अलैहिस्सलाम ची पदरिम जल दुआ कोला ची या सरीहल मुस्तसरिखीन रबी रहीम जिब्राइल अमीन तवेलार शान ओ जिब्राइल अमीन लार शान नज़्म कम खपदा आसमानम खपदे फरिश्तेम खपदे कायनात खपदी उनो गुरुनो सिंधुन खपदी शगो जरे खपदी गर्द व गुबार खपदे गुरुनो सिंधुन खपदी चदा अल्लाह द नबी ओ मजेदार जो औ खैस्त यूसुफ अलैहिस्सलाम नंद की मनस्त गुजारेगी व जिब्राइल अमीन लार शाह हजरत जिब्राइल अमीन राजी अल्लाह तो जिब्राइल अमीन लार शाह जमा मजेदार यूसुफ अलैहिस्सलाम चे दुमर मजेदार हुस्न मागल और करे दे चे यूसुफ अलैहिस्सलाम बांधे बीबी जुलेखा दती मुस्बात चालूरो माया नादा आगा हुस्न नल पविनु के रंग बंगले आगा मजेदार हुस्न नल पचुको अगले शवेदे आगा मजेदार हुस्न नल पखपुलु विनु के खड़ूब दे वो जिब्राइल अमीन लाशा उस पे कोई तो गुजारे तो कोई पमंस के वर तखपुल वजर विड़का औ पमजे कोई के नवा खबरदार ची यूसुफ अलैहिस्सलाम तदर तकलीफ मिलाऊ निशी वो जिब्राइल अमीन माते आवाज को हाफिज व नासिर व मददगार जाते आवाज को वो जिब्राइल अमीन लाशा औ यूसुफ अलैहिस्सलाम प अमन औ पचैन और राहत सर पकुई के नवा वरलदा ज़ेरे वरका च यूसुफ अलैहिस्सलाम कता सरूर हसद को ताने नफरत को खुदा से वक्त बराशी दारुना बस्ता पमतदार तासर ब मोहब्बत और उल्फत कई स्ता गुलामान बई और स्ता ताबेदार और तातबा और वखलास पा नाम वलाड़ी दावत यूसुफ अलैहिस्सलाम तो बद खजानू बादशाह तब शहनशाह तब द तमाम किनान और द मिस्र बादशाह खफगान मकवाला ता सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम कोई के दे खुलबा में गगुग न कई खुस्तरगु के उख के गर्जे औ पमखे द उख को बारान दे रुणे च समाल खपल रुर कोई तो गुरदो नियो गडे अलाल को आगा गडने सरमन ओवेस्ता दरोर पा आगे जामू कमीज के आगा सरमन मन गख्तला औ पविन रंग बंकला गड सरमने गुजार का औ आगा पविन रंग बंग कमीज से प्लार तोड़ान दे के खौदो चगाई चिया बजान ऐ जमुंगा मुशफिक प्लारा मुंग चजान सरी
یوسف علیہ السلام بوتلو مونگزان سرالو بولا بولیو اغم جامو تکینو مونگلو بکولی دند زنگل نشر مخراغے او زمون یوسف علیہ السلام اخوڑو دے کمیز دے پوینو رنگ بن کمیسم تالا روڑو دا پوینو رنگ کمیسم ذکر اوڑے چتا پا مونگ باند بارو اعتمادو کے پلار استازوی او زمون رور مونگ نشر مخ اخوڑو او شر مخران علاکن حضرت یعقوب علیہ السلام زمک باند کے ناس او اللہ تا پسیدے سر کے خودو آواز کے جیا پروردگارا صبر جمیل یا اللہ مات صبر جمیل راکا واللہ المستعان علی ما تصفون اے بچیا زد اللہ نا صبر جمیل غوارم صبر فصیل غوارم صبر عدیل غوارم صبر جمیل غوارم و بچیا پا خدا قسم دے دا اللہ نا مدد غوارم دا سنگا اخیار شرم خوچ زمازوی اخور او کمیسی والا روح پر خودو بچیا اگا شرم خرات خایا حضرت یعقوب علیہ السلام سجدہ کے پروتے واللہ تجاری چی یا اللہ زمان نور بصور او لخت جگر دا زنگل زناورو خورو کہ جبریل امین دا سے ساواغستا او کرون وصر ظلم و ستم اکو یا اللہ جبریل امین رو لے گو دا اللہ تا بیان کا یعقوب علیہ السلام جاری ستر کو باندے اوہ کے روانی دی پا مخبانی اوہ کے رالے سبینہ گرہ باندے اوہ کے رالے یعقوب علیہ السلام دومرا اجڑل چی پخپل زوی سر دسترگو نظر لارا او پا دوارو سترگو باندے نابینا شو یوسف علیہ السلام تے نہ جدا دے زوی دو پلار خبر نہ دے پلار دو زوی نہ خبر نہ دے او زوی دو کوئی منز کے پروتے یو اللہ تاواز کہو دے یو اللہ نہ مدد غواری حضرت یعقوب علیہ السلام لاسونا جوڑا کرل چی یا اللہ زدن اسرائیل غوارما یا اللہ اسرائیل ماتا حاضر کزما اسرائیل علیہ السلام پکار دے حضرت اسرائیل علیہ السلام تا رب کبیر او فرمائل رب کریم او فرمائل رب رحیم او فرمائل چو اسرائیل علیہ السلام یعقوب علیہ السلام للال شاک سوخ اسرائیل علیہ السلام راگے یعقوب علیہ السلام پر سجدہ پروت ہے او جاری پر سجدہ کے اسرائیل علیہ السلام راگے خواہ کے ورطلاس بنا مدرد آواز ورطکی چھو یعقوب علیہ السلام السلام علیک اے یعقوب علیہ السلام انا اسرائیل اسرائیل علیہ السلام ماں زماد طرف نہ سلام منظور کا تاچ اللہ تا التجا کرو چا اسرائیل ماں تاظر کا یعقوب علیہ السلام اسرائیل علیہ السلام ماں زدر تاظر شموایا سفرمان دے چے من میں حضرت یعقوب علیہ السلام ورطوئل چے اسرائیل علیہ السلام زماد ضعیف بدن لحاظو کا زماسترگو کے چکم اوخ کی دی داغے لحاظو کا دسپینی گری لحاظ میں اوکا خدا دا پارا کماتا آیا چه زمازوی یعقوب علیہ السلام زوے دا یعقوب علیہ السلام زوے دا اللہ دا نبی زوے دا اللہ دا ولی تقی نقی زوے دا اللہ دا حادی مہدی زوے دا اللہ دا ولی جلی دا اعلی اولا اجلا زوے حضرت یوسف علیہ السلام تا تے روح اغسط دیو کنا اسرائیل دارا تا بیان کا حضرت اسرائیل علیہ السلام ورطان قسم خریچ زمادی دو خدای پا جلال قسم وی کہ نمی استازوی لیدلی دے نمی تروح اغسط دے او نتی خبردار ایمان واللہ اسرائیل ورطا قسم خریچ یعقوب علیہ السلام استازوی روح مان اغسط دے او نتی خبردار ایمان
हजरत याकूब अलैहिस्सलाम बियो जड़ल छी अल्लाह दा जमात जामनुम करो फरेब दे ओ परवरदिगार आलमा फसब्रुन जमील या अल्लाह मा तसबरका वल्लाहुल मुस्तान या अल्लाह तू मददगार है नेसरो ने काबाने या अल्लाह जतान मदद ग़वाड़मा ज़माज़ुल तसलियो सबर राका हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम लांद कोई के प्रोते द पैगंबर कुर्क ज़ुएब कुर्क के पैदा हो द पैगंबर पकोर के पैगंबर पैदा हो औनन कोई के दम मिस्र द किरान द जंगल पकोई के प्रोते या अल्लाह ते ने काबान शाह अगर दुमरा मजेदार हुस्न दे चा अगर कोई तूर त्यारवा द यूसुफ अलैहिस्सलाम सलूर निमिशले ऐसे हुस्न हो अगर कोई पे अल्लाह लकद टक्कने गरमेशान मजेदार और स्पिराना और खान का दुमरा बेहतरीन हुस्न दे दुमरा द जमाल और द कमाल मालिक दे चदल तद तुई मुझबा चालू बीबी जुलेखा पे पखूब के आशिका और पखूब के अल्लाह मैं न करे मोरखीन हजरात लिखी जुलेखा बीबी खूब के प्रतदा लाजवान दा हालत द पेगल तोब के दा उस उदद खूब के दा यूसुफ अलैहिस्सलाम में खूब के उलिदो दा से मजेदार शक्ल और सूरत खूब के जुलेखा गोरी लकच दरवाजे नूर विने दशपे कमर विने और सहर टाइम के द सबा टाइम के द सबा स्तूरी विने दोनों मजेदार हुस्न और जमाल और कमाल द यूसुफ अलैहिस्सलाम में खूब के उलिदा जुलेखा तवी चिव यूसुफ अलैहिस्सलाम वाया दादरेम जल्ले च द पेगल तोबो द जवाने खूब में दे ताप खूब के विनमा मा त पता नरा के दाला तवाया च तसो के द कमजे उसी दुल के कमजे बहुसेगे दरजा दे सदा मनसब दे सदे मंजल दे सदे दारा त बयान का यूसुफ अलैहिस्सलाम वर्त खूब के हुई च वो बीबी जुलेखा वो तो हजरत तैमूर बादशाह लुरे ज़ुख यूसुफ अलैहिस्सलाम मान दे याकूब अलैहिस्सलाम जो मान हो खबरदार गोरे ज़द मिस्र वज़ीर आज़म हो द मिस्र बादशाह मान वो भी ज़द मिस्र बादशाह मान द्रेम जल्दी च खूब के दर लड़ालमा औ तरा न तपोस न के दा द्रेम जल्दी ता तपोस को ज़दर ता अलवेम च ज़द मिस्र वज़ीर आज़म मान औ द मिस्र द बादशाह जो बल्कि द मिस्र बादशाह मां फौरी जुलेखा द खूब न बेदार अशवा आवाज कही ची वपला राशा मां चता तवेज निकान कुम वाद के गमना नन जमान ऐलान दे जमानन कौल बयान दे वादा चपलार का अजीज मिस्र औ द मिस्र बादशाह अजीज द मिस्र वजीर आजम द मिस्र रागे उजे गोस्तम नो आगता में पनिका का सवक्त याकूब अलैहिस्सलाम दखपल लुर बीबी नवरे दिल च निकाह कोमा बादशाह रागली दी डाले और तोहफे रोड़े दी वर्ता आवाज कई दासोक दे दाद प्लानी से बादशाह दाबल डाले द चादा दाद प्लानी से बादशाह बीबी जुलेखा तपोस को चिपदे टूल तमगो तोहफो के खुदा अजीज मिस्र याद मिस्र वजीर आजम निश्ता दे चावरते वे कुर्बान द मिस्र वजीर आजम डाले गुंदे डाले रोड़े स्थानी का दफारा बचा तारा न पनिका ग्वाड़ी बीबी जुलेखा प्लाट आवाज करी चिवा बजान जमाइल कारो चिम जवाद न कोमा निका न कोमा हुको अजीज मिस्र रागली विनुमा वर्त पनिका का बचा दारा तो वाया अवल दिन कार को उस करार के बचा दारा तबयान का
जुलेखा ورته بجان خوب کې ملي دل دي ډېر بهترین دي ډېر نازنین دي ډېر محجوبین دي ډېر حسین دي خدای ته قریب دي مجیب دي وزیر دي نظیب دي ډېر بهترین انسان دي پلارو ما د مصر وزیر اعظم ته پنیکا کا ټول ملک ډنډوره وغږېدا چې زلیخې بی اقرار کو سبا له واده دي عزیز مصر ته ودیږي سو وقت دا مصر وزیر اعظم راغے جنج راغے جنجان رالل او بی بی زلیخا ڈولے کے اچھئی یو مزیدار گندی غلاف ورلورکو جلباب ورلورکو بی بی زلیخا وی چی مال پسر یو دا سے بورقا واچو پرونی واچو آگے کی نرے نرے سترگ جوڑے کے چی صدا سترگو سرو کے پل خاون تو گورما چی داز چاپنی کا چا واد کرما چی داو مغا انسانو شکل لی چکم ما خوب کی لیدلیو او کنا بل سوکس جاپنی کا اکرما حضرت زلیحی بی بلان پا بورقا کی سوریو شو پسترگو کی غل غل دواد ظلمی تگوری آن تر دے پورے چی عزیز مصر اولی دو خوچ مصر عزیز تے اکتل نو حسن دے یوسف علیہ السلامو او نداغ پشان خیستو زلیخی چغکڑے چی پروردگار زلیخ پا جن باندے حلاک شوا ما چی چاسر دواد اقرار کرو ما چانا انکار کو دا خو مغد چی مات انکار کو اگر خون دی چی ما ورطا اقرار کو یا لا تبو برباد شما چغکڑے زلیخی بے چی اے یوسف علیہ السلام خوب کرالے ما تا خود ہوئی چیز عزیز دا مصرم بادشاہ وزیر اعظم دا مصرم ولی دو کو فریب درا سرہو کو او کنز خوب کی غلط ہے ما زلیخا بچغ کئی چی اے یوسف علیہ السلام دلم بردی و دلداری نکر دی دلم بردی و دلداری نکر دی غمم دادی و غم خواری نکر دی اے یوسف علیہ السلام زردران یوڑو خوزمان زر پالل دو نکڑل زردرانو نفالو او زردرانو نساتو و یوسف علیہ السلام غم نرال پسر بار کو خوزمان غم خوری دو نکڑلا دلم بردی و دلداری نکر دی غمم دادی و غم خواری نکر دی بی بی زلیخا آواز کئی چی یوسف علیہ السلام خو یوسف علیہ السلام ند بے آواز کو کہ وہ ویلا عجب کارے میں افتاد کہ وہ ویلا عجب کارے میں افتاد بسرنا بہر دیوارے میں افتاد یا اللہ دیر افسوس دے پسر باند میں یولوی غر پرے وطن یا اللہ نے پایشتوں نے سرو سامانشتا یا اللہ دا غم دا غر لاندے گیرا شما بیا ورطا آواز کئی چھے اے یوسف علیہ السلام دلم بیمار شد دلداری کن دلم بیمار شد دلداری کن غمم بیسیار شد دلداری کن یوسف علیہ السلام ازلو خود رالا بیمار کن خوزما دزل بیمار پورسی پکار دا دزل بیمار پورسی دیرالا و نکڑلا حضرت یوسف علیہ السلام لاند کوئی کے پروتے او بی بی زلیخا ورپس التداب سوزا او دا ارمان نارے وہی دا عشق او دا محبت دو وجنے غرغرے اکڑلے قینے اکڑل الفت محبت سرطو نرسید مولانا جامی رحمت اللہ علیہ لکھی چوی لیدل خوب کے کم شکل او شخص او صورت لیدلو آگئے پوی خونے لیدل نو دا ڈولین لاندے را غزار شوا حضرت یوسف علیہ السلام باندے پا خوب کے عشقلان پا پیغل توب کے مینادان یوسف علیہ السلام کوئی کے پروتے ادا پہ پا مصر کے اللہ مینا کران
سوقت عزیز مصر کورتا لاړه دوله کورتا دن شوا او شپرالا نو بی بی زلیخی جڑل آواز کئی چه اے پروردگارا اے رب العزالا زلیخی ما تا چکم خوب کے کم صورت خود لے دے زما خاون اغن دے زما سختن او شوہر اغن دے یا اللہ ما ددن لرکا دی زمان لرکا یا اللہ ددی خاون بدن ما پوری نزدے مکان یا اللہ ما دن محفوظ و فامان کا جبریل امین تعالی حکم فرمائے چه زلیخا خو میں دل تکیں پتا مننا کیں او پتا مکی پری خودا آلتا یعقوب علیہ السلام جاڑی کل عزرائیل تمنت کئی چه ما تزویو خایا جبریل امین تمنت کئی چه ما تزویو خایا خو اچھا تا پتا نلگی گی چه دا یوسف علیہ السلام حال یعقوب علیہ السلام تا بیان کی یعقوب علیہ السلام جاڑی اللہ ورلت تسلی ورکی چه و یعقوب علیہ السلام زرد خوشحال گا چستازوی بتا تا واپس کما او مستاجو لیل بیرا والما حضرت یعقوب علیہ السلام نند زنگل طول زان اور زان تا موجود کل او زان تا ازر کل کل ازمرو نتا پوس کئی کل شرمخانو نتا پوس کئی او کل دا زنگل زناورو نتا پوس کئی چه زمون زوی خوب دلی دل او حلاک کرے او خوڑلی نی دا زنگل زناورو دارا تا بیان کئی نند دعاو جہانو سردار تعالیٰ قرآن کی قصہ فرمائی چھے اے حبیبہ دا یوسف علیہ السلام پا واقعہ کے لوے عبرت دے لوے نصیحت دے لوے حکمت دے یوسف علیہ السلام دا کرامت مالک دا ولایت مالک دا لیاقت و نیابت مالک دا سلطنت و دا قوت مالکو آغا میں کوئی کہہ چولے دے تا دخپل صحابہ تو اوایا چھے چاہ یوسف علیہ السلام سر حسد کو اغی میں ناکام اکرل چاچی وصر محبت اکو اغی میں کامیاب و کامران کرا حضرت یوسف علیہ السلام کوئی کی پروتے او پلار ور پس جاڑی رونے بے یوسف علیہ السلام رونا سار رازی او ضرور دا کوئی نتاویگی لاندے ورت گوری چی یوسف علیہ السلام مارانو مات کن او کد کوئی درندگانو مات کن دید پارے معلومات کیا حضرت یوسف علیہ السلام نما خام پورے د سر نه سهر نه تر ماښامه پورې چې کله شپه راځي روڼې د کوی نه تاویږي او لاندې ورته ګوري چې یوسف علیه السلام وفات شي یې ماران وخوري یا د کوی په تکلیف کې په توره تیاره کې وفات شي نو موږ به ترې نوزګار شو سوخ یوسف علیہ السلام تلاندے اگوری یوسف علیہ السلام اگا تور تم کوئی اگا دیر تاریخ کوئی اگا تیار کوئی دے یوسف علیہ السلام پا خائز باندے ران دے دیر مزیدار و خوشگوار دے یوسف علیہ السلام لاندے پا یو مزیدار بہترین گڑ باندے ناستے دیر مزیدار تخ باندے ناستے او مزیدار گلونت چار چاپے راخت لی دی او دید مرغزار پا منس کے ناس دے چار چاپے گلونت دی پا کوئی منس کے باغو ندی باغ و بہار دیں ڈول و سنگار دیں او یوسف علیہ السلام منز کے قرار دیں ملگری ور سرناس دیں اگر ملگری ور تا طبع و تصلح خبر کئی او دو کوئی منز کے والا ڈاٹ گیرن ور کئی ورطا آواز کئی چی یوسف علیہ السلام خبردار لخپن کے اللہ ستا مرگر انہیں کعبان دیں اور انہوں ورطا حیران لی چے پروردگار عالماں مو یوسف علیہ السلام وجلو کوئی تم لاندے غرزو لے دے لاندے مارانو تو غرزو درندگانو تم غرزو خمارانو تم غرزو اجدہاگانو تم غرزو او بیام یوسف علیہ السلام جم دے او پا قدر و عزت و وقار کے ناز دے حضرت یوسف علیہ السلام کوئی کے ناز دے
او جبرائیل امین ورسره دی الله جبرائیل امین ته وی چې و جبرائیل امین راشا حضرت جبرائیل علیہ السلام یوسف علیہ السلام نے اجازت غواړي چې و یوسف علیہ السلام و د یعقوب علیہ السلام لخت جگران و د یعقوب علیہ السلام نور بصران و اے شہنشاہ بچیا ایدان یعقوب علیہ السلام دزل لخت جگران تو پارم کی نوز اللہ لورزم اللہ غستم اللہ تاثیر کوما جبرائیل امین سے روان دے او یعقوب علیہ السلام تسلی ورکان یوسف علیہ السلام تم تسلی ورکان او حضرت جبرائیل امین علیہ السلام دات اللہ دربار تلاڑا اور رب کریم تحاضر شو یا رب العالمین یا رب العالمین انا جبرائیل امین جبرائیل امین امام لبیک ستا دربار کے حاضر امام یا اللہ فرمان فرمایا زستا حکم منون کے استا فرمان بردار امام ما پا کوئی کستا نیاز بن پیغمبر لا او دنیاز بن پیغمبر زویل تسلی ورکولا اور رب کریم ورتوئی چی و جبریل امین لانشا جنتن من کمیس واخلا مزیدار کمیس واخلا چکم پا جنت الفردوس کے جوڑ شوے دے اگا کمیس مزیدار جوڑ شوے کمیس زان سر واخلا او یوسف علیہ السلام تن بربند دا دا کوئی منس کے ورواغندوان جبرائیل امین عرض گئی اے پروردگاری علمان دارا تو آیا پا جنت کی کمیسو نہ ڈیر دی خلعتو نہ ڈیر دی بیشمار بے قطار دی یا اللہ کم کمیزو آخلمان او یوسف علیہ السلام تیواچو ماں رب کریم او فرمال چی و جبرائیل امین کم کمیس چتا آدم علیہ السلام تا دارفات پڑے رہے پنز سوال او سلویخ تو کالو نباد ورغستو لیو حضرت آدم علیہ السلام چی جنتنا اللہ را کس کرلو ہوا بیتی جدا شوا او آدم علیہ السلام جدا شو پنز سو سلویخ کالا پا دنیا کی بے کمی سگرزی دلیو بے خلغت گرزی دلیو بے لباس گرزی دلیو جبرائیل امینان یوسف علیہ السلام لا اگا کمیس کوئی لیو سچ کم کمیس تا دارفات پڑے رے باندی حضرت آدم صفی اللہ تا غستو لے ہو آدم صفی اللہ تا دا پنزو سو دا سلویختو کالو خوشحالی اللہ زللان دا خبگان اوستو لرکو اللہ خوشحالی ورکرلا اگر کمیس یوسف علیہ السلام لیوسا حضرت جبرائیل علیہ السلام تعالیٰ بیا فرمائی جبرائیل امین و مغ کمیس یوسا کم کمیس نوح علیہ السلام قوم تا تبلیغ شورو کو قوم پا گٹو وشتو پا کانو وشتو دومرا پا گٹو کے گیر کو نوح علیہ السلام لاندے پا گٹو کے را گزار شو لاندے پا سجدہ پروتے دا اللہ لوی بیانی او دا اللہ بڑائی بیانی حضرت نوح علیہ السلام پگٹو کے پروتے وینتے نہ پائے گے وینو کے رنگ بننے بدن ٹول زخمی زخمی رے بدن ٹول تکا تکا رے ظالمانو بدبختانو پکانو گٹو کے گر کڑے دے اگا جامعہ ٹول اشلے دلی دی کمیس تشلے دلیو اے جبرائیل امین اگا کمیس یوسا چتا نوح علیہ السلام تا اگا کانو گٹو چی زخمی کڑو تا ورواغندو نوح علیہ السلام خوشحال شو زرکی تسکین و قرار راغے او مگا کمیس حضرت یوسف علیہ السلام تدکوی منس کے وروا چوا او جبرائیل امینان کم کمیس چتا دا نمرود پور کے ابراہیم خلیل اللہ تا چھولیو سلویخ کالا پکے اسے دلیو سلویخ رضو سلویخ کالا اسے دلیو دا اور منس کے تاکم جنتی کمیس حضرت ابراہیم خلیل اللہ تا ورغستو لیو اور پہ اثر نکاو اور سے ظلنا اور باندے دخل نکاو اور نہ اثر لان
आगा कमीज देर मजेदार और खुशगवार दे जिब्राइल अमीन और मग कमीज वाखला और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ते दुखी मनस के वरवा चावा हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम रागे कमीज वर सर दे औलाद की तप मजोर कुशु यूसुफ अलैहिस्सलाम तो चिया यूसुफ अस्सलाम ऐ यूसुफ अलैहिस्सलाम पता दे जमा सलाम वी दा अल्लाह सलाम वी दा अर्श मुअल्ला सलाम वी दा टूल कायनात सलाम दे पता वी मुबारक शाह दे जन्नत दमन्ना स्ताद निकुनो कमीज स्ताद पारा मुंतखब व इंतखाब दखल कमीज को अग कमीज बस्ता बरबन वजुता गुंदमा हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम तसली वर कई दाग कमीज ने कम कमीज से मास्ता प्लार हजरत आदम सफीउल्लाह ता गोस्तोले ओ नूह नबीउल्लाह तमे वाचो औ हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह तमे और के अगोस्तोले ओ यूसुफ अलैहिस्सलाम दम अग मजेदार कमीज ते चस्ता तन तमे वाचो तो पदे खुशहाल औ करार शाह जिब्रील अमीन तवे चज़द कोई मनस के अल्लाह तो यो सजदा लगोम या अल्लाह कोई के मां रुण रासरा जुल्म होको रुण वहले मां तजनोले मां औ कड़ूले उजड़ूले मां पा आगे जख्मुन में परवाह निश्ता आगे तकलीफुन में परवाह निश्ता पा आगे मुसीबतुन में परवाह निश्ता दे कमीज अगस्तो सरा जमाजलो करार और मजेदार हो जिब्रील अमीन वर्तवे चज़दर न उस समद अल्लाह दरबार था और यूसुफ अलैहिस्सलाम द अल्लाह द दरबार ना तो पदे तमो सच कम फैसला राजी द अल्लाह हुक्म अमर ताबेदार शाह नने रुणा रागल दो चार चापेर जंगल की पुट दी यौ तरफ न काफिला रागला औ दो कोई ख्वा के देरा शोला और उन्हें बलकल बल डर त काफिला राला हम दो कोई ख्वा त देरा शोल अगीम उरुन बलकड़ी दी औजान न द जंगल स्मरी औजाना और दशपे दाशड़ी औजान न यरयो और जान तलंबकई दी वर तगले उन के नास दी ओ काफिले रागले चार चापेरे दपीना पड़ो नवाचोल खेमे खखशे तंबान उलगेदल यौ मरगरिता आवाज कई सचलाड़शु ददी कोई न उबरोड़ू ते गिशु द उबो जरूरत ते चले के गुंदे उबरोड़ू अलकुना बमलाम दिशी यवे खेमे ना आवाज राजी रुना आगे खेमे तराल चद दे खेमे मलगरियो मालिकान कोई लवर्जी न कोई के द उबो पजे यूसुफ अलैहिस्सलाम दे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम चेरो खीजुई न मुंगोरतो चे दासम गुलाम दे मुंग न तख्ते दिल दे दा अक्सर तख्ते दे दरबान खरसो नु दोबारा बेपा द क्वीन चिरो खीजिन दोबारा बे खर्च को दा बदजान गुलाम को यो काफिलेना आवाज राजी चले के गुंदे उबो पकार दे बलिनम आवाज राजी दे यवे काफिले ने यो दो सड़ी रागल दे यो नुम बशीर दे दबल नुम बशरा दे आगा बशीर लग्या दे औ क्वीता बोरखवर का तकड़ा लान दे गुजार करलान जिब्राइल अमीन यूसुफ अलैहिस्सलाम ता आवाज कई चे ए यूसुफ अलैहिस्सलाम दा अल्लाह फरमान दे चे दगा बोरका दा इंसान खीजई उमदा बोरकौली सौ बोरका के केना औ बरवर सरो खेजा द बोरके रसे औ ब्यास तो पड़े प्रेम दे बार तो पके जान गुजार का हजरत जिब्रील अमीन वर्त चल ओ खुदो ओचे बोरकलान दे गुजार शोला डोलचे गुजार शोला यूसुफ अलैहिस्सलाम पड़े द बोरखियों पके के नास्ता औ अगा बशीर लग्या दे जोर कई बोरका के खुदा अल्लाह पैगंबर द अल्लाह तबारक व तआला बरगुज़े द पैगंबर वली द अल्लाह नास्ते बोरका दे रदरनवा बोरके बांधे जोर कीगी लेकिन बर राखी जना आखिर दाच तो मान शो लादे बुरखे तो कतल
چې یا الله برقه دومره درنه نه ده، یا الله برقه خو وړه ده که اوبه پکې راشي، یا الله درنېږي نه. څه وجه ده چې برقې باندې زما کلمې وځي او شلیږي، خو زما برقه لاس کې نه ټینګېږي، لاندې رانه گزارېږي. حضرت بشیر لاندې وکتل، خو چې لاندې ګوري یوسف علیه السلام دی چې هغه کوی مزیدار کړی دی لکه د څوارلسمې سپومې چې په اسمان راوخیږي، ټول اسمان او ځمکه روښانه کي، لاندې کوی دغسې ګلزار او روښان دی. حضرت بشیر چې لاندې وکتل نو زور یې وکړ او پیغمبر طاقت ورکې ناست دی، اواز کوي چې یا بشرا هذا غلام، اے بشرا، اے خوشحاله و اے ملګری راشه، لاندې بهترینه خوشحالي ده د اوبو په ځای الله مونږ له د جنت ګل راکړ، الله د جنت غونچه راله راکړه. هذا غلام، دا د یو ماشوم بچی دی چې لاندې کوی کې پروتو، ما برقه کې بره راوخیج و بشرا راشه. څه وخت چې بشرا را منډه کړې نو چې د یوسف علیه السلام مخ او حسن ته وکتل، جمال او کمال ته وکتل، نو هغه چغې کړې چې و د الله نبي او د الله ولی داسې ښایسته، خو بغیر د الله د برګوزېده د پیغمبر د کور نه بل چا کور کې نه پیدا کیږي، دا د الله نبي او ولی معلومیږي. فوري ورسره یو زړه بوجه واغې په ورغورځولا او یوسف علیه السلام بوجه کې اونغختم او بوجه کې لپیټ کو غلې غونډه خپل خیمه لراوړو، تموانو لراوړو، قافلې لراوړو او ځان سره ایثار کو. دې دواره صلاح کوي چې مونږ به خپل مولا او مالک ته نه خایو، خپل آقا او سید ته نه خایو. دا د مصر په بازار کې بهترینه منډه او میله لګي، هلته به ځان له خرڅ کو په ډېرو پیسو باندې، هم به پې ته ځان د مولا نه خلاص کې، هم به پې ځان د مولا نه خلاص کو، دواړه به آزاد شو، دواړه به مونږه خپل بادشاهان او سرداران شو. یوسف علیه السلام به خرڅ کو او ځان به پې مالدار کو. دے وقت کے بشیر و بشرا خیمہ کے دوار ناستی خوشحالیگی چاہتا النوی چا حضرت یہودا راگے لاندی کیتے و قتل نو یوسف علیہ السلام کمالشتا نے اگر روخانتیاشتا ناگر انو بریخناشتا ناغا چمک و دمکشتا ناغا باغ و بہارشتا نپکوی کے ڈول و سنگارشتا او نا اگا مزیدار شکلشتا چکم شکل دا حضرت یوسف علیہ السلام فوری یوی خیمی لمن ڈکڑے اغینا تپوس گئی چه زمون یو غلام دے مون را تختے دلی دے اکثر تختے و منڈی وی که زمون غلام تاسولی دلی پارزان بیدر خرس کو زان بطن اخلاص کو اگا خیمه مالکان ورتوی مونگ لیدل و قتل نده که پگوتو راگی مونگ بے تاسو تاوالکو مونگ دا سے تخدیدون کے غلام نالو بل خیمه لرال بل لرالل حاتا تردی پوری چی اوم خیمه لرالل یو طرف تا بشرا دے بل طرف تا بشیر دے اولان دے یوسف علیہ السلام مخ مبارک پا بوجے کے پٹ دے قرآن رازی دا سخکاری لکا چی منیر دے ورتے وی قربان دا بوجے نچکم برخنا رازی چمکا و زلقا رازی کم جمال و کمال چخکاری ہم دغزمونگا غلام دے فوری یہودا من ڈکڑے او بوجے اس پڑدا بوجے لاندی یوسف علیہ السلام سرگو نرے نرے اوخ کے بیگی او پسپین مزیدار مخباندی را روانی دی خدا ورطنوی چی زگنی غلام نیمان زرک دماشم یوسف علیہ السلام یارا دا
चासे नदवी में वाला वापस वरनकी ब्या में उनवही ब्या में जख्मी नकी और या में कतल और शहीद नकी अगी वर्तोई दासम गुलाम दे जिद पूरा तख्ते दले दे अंजाम दद दादे ची पासाना और पारजानो पैसों बांधे बेदर खर्च को औजान बते नखलास कमा बशीर और बुशरा वर्ता आवाज कई च कीमत वाया रब ला यज़ाल फरमाई च वशरऊहु बिसमन बख्सिन दराहिम अल्लाह फरमाई कुरान अजीम फरमाई च यूसुफ अलैहिस्सलाम पयोसू पैसों कोटो बांधे खर्च करो औजाने ते उजगार का ये मखलूक सुमर दौलतो ऐद पिलस में सदे नौजवाना पुलरुण च यूसुफ अलैहिस्सलाम खर्चोलो पसोमर दौलत खर्च को पातल लसु रुपये खर्च को पनूर लसु कोटो रुपये खर्च को सदा पासा दो रुपये दरुण और से दे जेब के वाचोले और पदे खुशाले दी च यूसुफ अलैहिस्सलाम द किनान पनाशो आंतर दे च द मखदज़म के बम पनाशी दौड़ बशीर और बुशरा काफिले के जान सर पूखानों के नाव द पास पे जलबाब वाचोलो पर्दे गिलाफुने पे वाचोल मख के सड़े उलेगल च गुलामान खैस्ता के डवलो सिंगार के वाले दुरुन गुलामान तवाचवे उगे जुन के वर तवाचवे वेख्तवर लगवड़ के तमाम गुलामान दे मैदान तराशी जक बशीर और बुशरा द मालिक फकाफिले के यो गुलाम रा रवान दे आगा गुलाम दुमरा मजेदार दे के बांधे द इस्मान लान दे दोमर मजेदार गुलाम माशूम चाली दलैन दे नो तासु खपल गुलामान माशूमान खैस्ता के जकदागम मुकाबला पखाइस के डेर अगराना दा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम दौख द पास सूर दे औ काफिला मिस्र तरवाना दा यूसुफ अलैहिस्सलाम चे रवान दे नु परवान की द अल्लाह हमद व सनावाई यूसुफ अलैहिस्सलाम शक्ल रू गेर कलो औ क्वीते गुजारो उम्मीद अल्लाह सनाओ अल्लाह ते आवाज को सवक्त कोई तान यू रूणो गुरजोलो न दोखी मन के पसजदा प्रेवतम द अल्लाह जिक्र अज़कार द अल्लाह लो यो बड़ाई ने बयान करा सवक्त रूणो पका पेले वाला खर्च को द खरसूल पवक के सजदा वाला गोला औ द यो अल्लाह तने काबान द यो अल्लाह ने काबान दे द यो अल्लाह फरमान बरदार यो अल्लाह ते सजदे वाला गोला औ अल्लाह ते विच अल्लाह तमे मददगार शाह सवाखे चूख द पास सूर को न द उख द पास नास्ते चजबद मिस्र पमंडे के खरसे गमा या अल्लाह नंद याकूब अलैहिस्सलाम सोए औ लख्त जिगर दस्तर गोतोर दजल सरूर दजल करार औ द जुन वकार नन बद मिस्र पमंडे के द गुलामानो सारा खरसीगी सवक्त यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र खार तरसीगी और डंडोरों का गेदा नगारों का गेदा डंडूर ची आवाज़ों को चियो बेहतरीन गुलाम रा रवान दे न कायना पशान हुसन दाग हुसन पशान न दे आसमान के नवर त गोरा दशपे कमर त गोरा दा सहरी दा आसमान अगे द सबास्तूरी त गोरा यो मजेदार बेहतरीन खाइस गुलाम रा रवान दे कोर पकोर खबर शो दुनिया के लिए उतर शो खार दर पदर शो चगिदी या उस बादशाह हुई दा गुलाम बजाखलमा बल बादशाह हुई दा बजाखलमा दिल तभी भी जुलेखा खबर शुला चियो मजेदार हुस्न और सिंगार रवान ले जुलेखे खपल गुलामान और खपल रईसान रहोलेगल नौकरान खादिमान रहोलेगल चला शाखा फैले वाला तो आया चदा गुलाम जमाकू से लड़ावली जबैत पडर कीमत बांधे वाखलमा दा काफिले वाला तो आया चदा गुलाम मंडे तद मिसन बे यवाज जमा दर लड़ावली जबैत पगरान कीमत वालमा दल्त जुलेखे जवाब रागे
چې د مصر په منډه کې به په یوسف علیه السلام بولی کیږي د چا بولی اوچتوا نو دا یوسف علیه السلام دا مزیدار غلام به د هغه چي چې چا په بولی بړای وکړه او د چا بولی ډیر وا یوسف علیه السلام بداوي دلته بیبي زلیخا خپل خاون عزیز مصر راغوستا چې وسړی راشه وزیر اعظم پریدا تخوبات شي پریدا کورته لګوند راشه یو مزیدار غلام را روان دی په منډه کې ببولی کیږي خبردار چې بل څوک درنه خرید نه کی او بل څوک درنه وان خلی ال شابان دا په زویونه سو نستاز وشتو نزماز وشتا مزیدار او خسته غلام دی کورته بیراولو تبم ورته زوی و زبم ورته زوی و او په زوی به اونې سو خپل سترګې په یخی کو پرړه په قرار او تسلی ورکو ال سړی راشا دلته عزیز مصر आवाज کوي چې د منډه والو خبر شه نه د چا تمغه منم نه د چا جواهر منم نه د چا ملغلر منم نه د چا دولت او عزت منم یوسف علیہ السلام دا غلام بزماوی یو طرف تا زلیخی مال جمع کا بل طرف تا بادشاہان راغلی دی رئیسان راغلی دی سوداگران راغلی دی لوی لوی مالکان راغلی دی او د میدان منس کے ولار دی دلتا یو بوڑے خزدان ور سرد مالو چپا غندلاس کے دا آواز کئی چه اغا مزیدار یوسف علیہ السلام کم زید اسم دا یوسف علیہ السلام خریدار ایمان حضرت یوسف علیہ السلام خواہ کے ادری داغ بوڑے ورتے وی بچیا زمستا خریدار ہے مام زان سر مال روڑے دے خلق ورنہ تپوس گئی اے بوڑے تو خو غریب ہے فقیر و حقیر ہے بے وس و بے بس ہے دیر کمزور ہے ستاد غریب ہے مثال طول جہان پیش کو لے نشی و بوڑے دا مزیدار غلام با تپس خرید کے اگا بوڑے خلقو تا خپل مال چپا غندور کرلا چه دا دولت تے دا عظمت تے دا مان لے دا زما اہل و عیال دے دا طول باور کمو یوسف علیہ السلام با پی واخلما زلیخی تا بادشاہان دکی ورکی سوداگران دکی ورکی چه دا بوڑا ستا مقابلہ کے دا ستا مقابلہ کے دی بوڑا لگا پا غندر اوڑے دا سڑی ور پسے کا او دا سوداگر دا ملنے بہار کا طول سوداگر راجا مشو بوڑے کم سونو نیوان او دا سوداگر میدان دا غلامانو دا میدان نا او دا منڈے نے بہار لرے گزار کرا اگا بوڑے ورطو جڑل چه و بدبختانو آخر ما پا دی خریدارانو کی ولی نپرے دے زم یو خریدار ہے ما خلق ورطو ایٹ سکو نراغلی دی جازو نراغلی دی لیلیو خان راغلی دی سنگان و اتیان راغلی دی دا طول بارون راغلی دی ننلال ملغلر و جواہر راغلی دی دولت و دینار و دراہم راغلی دی و بی بی پندون و قطارون لگی دلی دی اغیب اغلی سادہ مالو چپ پاغند یوسف علیہ السلام کا لگیگی اغا بوڑا ورطو جڑل چه ماد دے میدان نمو باس ہے زپدے پوئے ماں چه داغستے نشما خدا دا کمال تا چه گورما قال و مقال تے گورما دا دا جمال تا چه گورما دا دا اللہ نبی معلومی گی او دا اللہ ولی معلومی گی کدا دا سوداگر او خریدار اللہ دا قیامت پورس کی طلب کی زان تیرو بلی نمانبم اللہ تا پوس گئی چه پدغ خریدارو کے تم ولا روے تم زما خوالا راشا اے دا مصر سوداگرو ما مکڑوئی ما مجڑوئی ما سر ظلم مکوئی ما بہار مشڑئی ما لرکوئی ما تا معلومات دے چه زوا غریب بوڑے ما بیسو کا بیس رہے ما فقیر و حقیر ما دا یوسف علیہ السلام اغسطے نشما خود دا تمام خریدار با اللہ پاک قیامت پورس کے زان تراجم کی نزبم پکے ما زبد یوسف علیہ السلام دیدن مکما دا نبی آخر زمان
رحمان دیدن بمکمان او در بلا یزال دیدن بمکمان زمزان پا خریدارانو کشمارمان حضرت یوسف علیہ السلام لاندی پروت دے خریدار چار چاپیر ولار دے دلتا زلیخان یوسف علیہ السلام باندے لاس کے خودا آواز کچھ وخاوندان و شوہران دزمک باندے او اسمان لاندے سمر دولت و عزت و عظمت وی طول ما ترا حاضر کان اغا بڑھائی ورطا جاری چاہے بی بی ما یوسف علیہ السلام تا پریدان زورتا لگورمان یوسف علیہ السلام اغسطو کی میں غرض نشتان خرید کے دو کی میں غرض نشتان ودا اللہ بندان ودا اللہ بندگان ودا اللہ اعلا پیغمبر اولا پیغمبر دے اجلا پیغمبر دے دیر مزیدار او خوشگوار پیغمبر دے ددے پیغمبر دیدن کوما قیامت کے بالان ددو تمام سوداگرو خریدار دان تراجم کی ماں بمر سر غواری اللہ دیدار بہو کما نن عزیز مصر دو یوسف علیہ السلام پسر لاس اخرے چیزد دو خریدار ماں و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین زمازیزانو دا دویم واقعان دویم حصہ بیان دلتا مکمل شو ددری میں حصہ انتظار کوئے ان قریب دا ستاسو خدمت کے بپیشی رب کریم دے دا تمام موریدون کی زندگی دراز و دا خوشحال نصیب کی یا اللہ تمام مردگان او بخا دا اسلام مردگان او بخا قبر کے دا غمون دردون نا پامان کا یا اللہ سمر مریضان وی کورنو کی غرنو کی اسپتالونو کی طول تصحت کامل ورکا قرضدار قرض نہ بچ کا دا قرض نے اخلاص کا یا اللہ غلامان غلامین اخلاص کا بندیوان دا بند اخلاص کا یا اللہ طالبان علمان کا علمان دا درس و تدریس دا حق بیان تابدار کا یا اللہ دنیا مخستک و خیرت مخستکا یا اللہ دا رسول اللہ امتیان دا رسول اللہ دیدار تا پل دیدار تا دا عرشور لاند راج مکان وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین اور میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، اگر ویڈیو آپ کو مفید اور رہنمائی و والی محسوس ہو تو مہربانی فرما کر لائک ضرور کیجئے، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ دینی اور اسلامی پیغامات آپ تک مسلسل پہنچتے رہیں. ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے. آپ کا ایک لائک اور ایک سبسکرائب ہمارے لیے حوصلہ اور آپ کے لیے